बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के आज इस सिलसिले में उनका कॉलम पेश खिदमत है। लिखिए कॉलम भी अगर कोई तो लाजिम है शऊर। ये कॉलम 19 सितंबर 1997 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। उन्वान का ये मिसरा अल्लामा इकबाल के जवाब शिकवा से कदर तरमीम के साथ लिया गया है। शिकवा बेजा भी करे कोई तो लाजिम है शऊर। दरअसल हर काम के लिए शऊर और सलीके की जरूरत होती है, वरना जवाब शिकवा ही का एक और मिसरा सादिक आ जाता है, बात करने का सलीका नहीं नादानों को। मसलन लतीफ़ा गोई भी अगर बसलीकी के साथ की जाए तो ये तफरी मुहैया करने के बजाय कोफ पैदा करने का सबब बन जाती है। इंशाअल्लाह खान इंशा एक बड़े शायर होने के अलावा एक बड़े लतीफ़ा गो और बदलासंज इंसान भी थे। गजलियात के साथ हुजियात के भी माहिर थे। अवध लखनऊ के नवाब सादत अली खान के दरबार से मुंसलिक थे, जो अमूमन उनकी बातों से लुत्फ लिया करते थे। ताहम इंसान का मिजाज बदलते देर नहीं लगती, लिहाजा वो कभी इंशा की बातों पर झुंझला भी जाते। एक बार यावागोई के रो में इंशा ने नवाब के लिए एक ऐसा लफ्ज इस्तेमाल कर दिया जो उनकी आजुर्दगी का सबब बना, और फिर रोज बरोज उनकी खफगी में इजाफा होता गया। एक बार तरंग में आकर निशा ने यह कह दिया कि मैं रोजाना ऐसी सैकड़ों बातें सुना सकता हूं जो न कभी देखी हो न सुनी हो। सादत अली खान ने हुक्म दिया कि बहुत नहीं, सिर्फ 2 बातें रोज ऐसी सुना दिया करो। चंद ही दिनों के बाद इंशाअल्लाह खान इंशा लोगों से पूछते फिरते थे कि कोई नई बात सुना दो, मैं नमक मिर्च लगाकर नवाब साहब के सामने बयान कर दूंगा। जो नवाब साहब की लगाई हुई पाबंदियां बढ़ी, इंशा की झुंझलाहट में भी इजाफा होता गया, हत्ता कि वो नीम पागल और बाद में पागल हो गए। इस कैफियत को उनके गहरे दोस्त सादत यार खान रंगीन इस तरह बयान करते थे कि मैंने इंशा का उरूज भी देखा है और फिर जवाल इस तरह देखा कि एक बार मैं लखनऊ आया तो सरा में उतरा। शाम के करीब ही कोई मुशायरा था, मैं वहां चला गया। अभी 200-300 आदमी आए थे। इतने में देखा कि एक शख्स मैली कुचैली रुईदार मिर्जाई पहने एक हुक्का हाथ में लिए अपनी चिलम पर सिलफ्ता जमा कर कहा, भाई जरा आग है तो उस पर रख देना। उसी वक्त गुड़गुड़ी सिटक पेचवान से लोग तवाजो करने लगे। वो शख्स बददिमाग होकर बोला कि साहब हमें हमारे हाल पर रहने दो, नहीं तो हम जाते हैं। लोगों ने उसकी बात तस्लीम की। उसने कहा, मुशायरा शुरू होने में तो देर है, हम अपनी गजल सुनाकर जाते हैं। ये कहकर उसने अपनी वो मशहूर गजल शुरू कर दी, जिसके चंद अशार ये हैं। कमर बांधे हुए चलने को यहाँ सब यार बैठे हैं, बहुत गए आगे बाकी जो है तैयार बैठे हैं। नजीबों का अजब कुछ हाल है इस दौर में यारो, जिसे पूछो यही कहता है हम बेकार बैठे हैं। भला गर्दिश फलक की चैन देती है किसे इंशा, गनीमत है कि हम सूरत यहाँ 2-4 बैठे हैं। वो शख्स गजल पढ़कर कागज फेंक कर लोगों को सलाम करके चला गया। चारों तरफ सन्नाटा छा गया। सादत यार खान ने इंशा को पहचान लिया था। वो उनके घर गए। वो उनकी मफलूकुल हाली का पहला दौर था। काफी मुद्दत के बाद एक बार वो फिर लखनऊ गए तो फिर उनके घर गए। हालत ये थी कि जिस दरवाजे पर हाथी झूमते थे वहां कुत्ते लौटते देखे। दरवाजे पर आवाज दी। इंशा की बीवी दरवाजे पर आकर बहुत रोई और कहा कि मैं हट जाती हूं, तुम खुद ही अंदर आकर देख लो। उन्होंने देखा, एक कोने में बैठे हैं, तन बरहना है, दोनों जानुओं पर सर धरा है, आगे राख के ढेर हैं। मैं वहीं बैठकर कुछ देर तक रोया, फिर पुकारा, सैयद इंशा, सैयद इंशा। उन्होंने सर उठाकर इस नजर हसरत से देखा जो कहती थी क्या करूं। आंखों में आंसू नहीं। मैंने कहा क्या हाल है। एक ठंडी सांस ली और कहा शुक्र है। ये कहकर सर को घुटनों में रख लिया तो फिर ना उठाया। अब हयात यावागोई और ज्यादा बकबक का नतीजा यही होता है। मुझे कॉलम नवीस हजरात माफ करें अगर मैं कहूं कि बाज़ औक़ात उनका हाल भी यही होता है, जो जी में आता है कहते चले जाते हैं और ये नहीं सोचते कि इसकी जद कहां कहां पड़ रही है।
ہفتہ 13 ستمبر کو سویرے سویرے پاکستان کے کثیر الاشاعت اخبار میں ایک کالم نظر سے گزرا، بے ساختہ منہ سے انا للہ نکلا۔ علامہ اقبال نے شاعروں، مصوروں اور افسانہ نویسوں کے لیے کہا ہے، آہ بیچارے کے اعصاب پہ عورت ہے سوار۔ آج کل ہمارے اکثر کالم نویسوں کے اعصاب پر ہی نہیں، سروں پر بھی ڈائنا سوار ہے۔ انہیں ہر طرف ڈائنا نظر آ رہی ہے۔ ایک دوسرے سے بازی لے جانے کے لیے ڈائنا کی مد میں طرح طرح کے جملے وضع کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ان کا حق ہے، لیکن بات وہی ہے، لکھے کالم بھی اگر کوئی تو لازم ہے شعور۔ جس کالم کا میں ذکر کر رہا ہوں اس میں ڈائنا کی فضائی حیثیت کے بارے میں وہ کچھ نظر آتا ہے جو اس کے بالکل برعکس ہے جو دوسرے کالموں میں پڑھنے کو مل چکا ہے۔ ملاحظہ کیجئے، ڈائنا واقعی شہزادی تھی۔ اس نے ایک محل میں جنم لیا، شاید سرے محل میں۔ وہ حقیقت میں سونے کا چمچہ منہ میں لے کر پیدا ہوئی تھی۔ اس کی زمینیں واقعی اتنی تھیں کہ صبح سے شام تک ان میں بھاگتے رہو، حدیں ختم نہ ہوں۔ یہ جملہ ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی آبائی زمین کے لیے لکھا ہے۔ بہرحال بھٹو ہے، ڈائنا مقدر سبھی کا 2.5 گز زمین ہوتی ہے۔ ہم نے تو ڈائنا کے لیے پڑھا تھا کہ ایک معمولی اسکول ٹیچر تھی، واللہ عالم بالصواب۔ بہرحال اور سنیے، اس نے برطانیہ کے شاہی خاندان سے بغاوت کی، باہر نکلی اور خوشبو کی طرح دنیا میں پھیل گئی۔ اس نے جغرافیائی حدیں مٹا کر رکھ دیں۔ اس نے محبت سے دنیا کو فتح کر لیا۔ اور یہ سب کچھ ایک مسلمان کالم نویس ایک ایسی عورت کے بارے میں کہہ رہا ہے جو اپنی بدکاری کا اعتراف برملا کر چکی تھی۔ بدکار ہونا اور بات ہے، بدکاری کا اعتراف کرنا اور بات۔ بہرحال ان تمام باتوں کو کالم نویس کا ذاتی استحقاق سمجھ کر نظر انداز کیا جا سکتا ہے، لیکن ڈائنا کی متن میں لکھے ان کلمات کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ محل چھوڑ کر باہر نکل آئی تھی، دکھیوں سے محبت کرنے کے لیے، غمزدوں کی چارہ جوئی کرنے کے لیے، بیماروں کو سہارا دینے کے لیے، بے آسراؤں کا آسرا بننے کے لیے۔ آپ کو کچھ یاد ہے اب تک یہ ستائشی کلمات ہم کس ذات اقدس کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ آفرین کالم نویس کے لیے کہ انہوں نے اپنے قلم کی جولانی کا روب ڈالنے کے لیے انہی کلمات کو ایک آوارہ تباہ عورت کے لیے استعمال کر دیا۔ جب کالم اپنے اختتام کو پہنچتا ہے تو اللہ میاں کو بھی نہیں بخشا جاتا۔ شاید خدا آج کل عالم انسانیت پر مہربان نہیں ہے، ان اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ انسانوں پر نامہربان بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے مستقبل تو کیا حال کی مدر تریسا بھی اٹھا لی۔ یہ 2 خوبصورت عورتیں ہم سے کا جواب نہیں، چھن گئیں۔ اور ظلم تو یہ ہے کہ ایک بار پھر اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا ظلم کیا۔ انسانی دکھ کا علاج کرنے والی ان حسین روحوں کے ساتھ انسانی روحوں کا علاج کرنے والی ماشاءاللہ نصرت فتح علی خان کی خوبصورت آواز بھی ہم سے چھن گئی۔ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا انسانی سرمایہ، ایک سرمایہ نوبل انعام یافتہ اور دوسرا سرمایہ ولیعہد انگلستان کی طلاق یافتہ ہے، اتنے مختصر عرصے میں ایک ساتھ اٹھایا۔ کالم نویس اپنے حافظے پر زور ڈالیں، ضرور ہم سے کوئی گناہ سرزد ہوا ہے، اور اگر اب تک سرزد نہیں ہوا تو اب یقیناً ہو رہا ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور جھک کر اپنے گناہ کی معافی مانگنی چاہیے، ضرور مانگیے، بلکہ ان کلمات پر استغفار بھی کیجیے۔ خوش نصیب تھا وہ زمانہ جس میں تینوں روحیں ہمارے درمیان تھیں، اور دکھ کے یہ دن کے جس میں ان تینوں روحوں سے محرومی کے ساتھ رہنا پڑتا ہے۔ وائے برحال کالم نویس، آئیے دعا کریں کہ ہماری روحوں کے ساتھ زخموں پر قدرت جلد کوئی مرہم لگائے۔ ہمیں یقین ہے کہ کالم نویس کی روح یقیناً زخمی ہو گئی ہے، اس پر مرہم لگانے کے لیے بلکہ مرہم پٹی کرنے کے لیے نامہربان اللہ تعالیٰ سے دعا فضول ہے۔ ہاں، اگر اللہ کے علاوہ قدرت کوئی اور چیز ہے تو پھر یہ خواہش اسی سے کیجیے۔ مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی کام خلاف مصلحت نہیں ہوتا، اور نہ اس میں کوئی مہربانی کا کوئی دخل ہوتا ہے۔ بقول کسی شاعر، با خدا دیوانہ باشد با محمد ہوشیار والی بات کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ سے گستاخی شروع کر دیں، بلکہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کو ہوشیار بن کر رہنا ہے تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی ہوشیار بن کر رہنا پڑے گا۔
تو یہ کالم تھا لکھیے کالم بھی اگر کوئی تو لازم شعور، جو 19 ستمبر 1997 کو شائع ہوا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔